بسم الله الرحمن الرحيم. میں سید وجل السنقوی المرتضی بلڈر قاسمی ایسوسیٹ انجینئرز کے زیر انتظام یہ کام ہو رہا ہے. یہ سیفٹی گرل ہم نے تیار کی ہے, اس کا جو راؤنڈ بنانا ہے وہ بھی 100% کلیئر ہو چکا ہے. اس میں اب جو کلر ڈیسائیڈ ہوا ہے وہ لگے گا.